آپ شکریہ کے الفاظ نہیں ہیں جو ہم مرکزی دفتر حضرت آیت اللہ العظمہ مرجع جہان تشیع الحاج بشیر نجفی النجفی دامز اللہ العالی کی خدمت میں پیش کریں. وہاں پاس شکریہ کے الفاظ نہیں ہیں جو تجھ الاسلام علامہ شیخ علی النجفی دامز کی خدمت میں پیش کریں. آپ نے اپنے قیمتی وقت دیا. آئیے حضرات, جو آپ نے پیغام دیا کہ چاہے ہندوستان میں رہو, چاہے پاکستان میں رہو, چاہے بنگلہ دیش میں رہو, چاہے بحرین میں رہو, چاہے قطر میں رہو, چاہے مسقط میں رہو, لیکن کبھی ممبر کو فراموش نہ کرنا, مجلس کو فراموش نہ کرنا, فرش اعضاء کو فراموش نہ کرنا. میں ہر ملک کو سلام کرتا ہوں, لیکن بھارت کی نمائندگی کرنے کے لیے یہاں ہندوستان کا بھی ترنگا لگا ہوا ہے, عراق کا بھی ترنگا لگا ہوا ہے, انڈو عراق فرینڈشپ ہے. یہاں ادارہ حرم امام حسین کے بھی نمائندے ہیں, ادارہ حضرت حضرت عباس کے بھی نمائندے ہیں, ادارہ بین الحرمین کے بھی نمائندے ہیں, عراق گورنمنٹ کے لوگ بھی ہیں, اور ہندوستان گورنمنٹ کی نمائندگی کرنے کے لیے ہمارے ایم ایل سی جناب سید سراج میری صاحب موجود ہیں. میں ایک بیت پیش کرتا ہوں, اتنی جگہ نہیں ہے سعودی جہان میں جتنا داعش کی سازشیں تیز ہوں گی اتنے ہی زیادہ ہمارے امام باڑوں کی تعمیر ہوگی. اتنی جگہ نہیں ہے سعودی جہان میں, اتنی جگہ نہیں ہے سعودی جہان میں جتنے امام باڑے ہیں ہندوستان میں. اور ہمارے یہاں تو حسین کا نام پر شہزاد پہ آ کے ہندو بھی لیتا ہے, یہ ترنگا ہے. سب ہم اپنے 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 ملک کے وفادار ہونا چاہیے, یہی امام حسین نے بتایا, یہی رسول اللہ نے بتایا. مگر ہندوستان ہماری خواہش کا نام نہیں, بھارت ہماری خواہش کا نام نہیں, سندھ ہماری خواہش کا نام نہیں, حسین کی خواہش کا نام ہے. حسین کی خواہش کا نام ہے. پرائے دیش میں بھی اپنی سی خون ڈھونڈ لیتے ہیں, پرائے دیش میں بھی اپنی سی خون ڈھونڈ لیتے ہیں, پرائے دیش میں بھی اپنی سی خون ڈھونڈ لیتے ہیں, علی والے علی والوں کی خوشبو ڈھونڈ لیتے ہیں. ارے مسلمانوں کی آنکھوں کو نظر پھر کیوں نہیں آتے, مسلمانوں کی آنکھوں کو نظر پھر کیوں نہیں آتے, فضائل تو میرے مولا کے ہندو ڈھونڈ لیتے ہیں. زندہ باد. اب شیخ علی لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین. پرائے دیش میں بھی اپنی سی خون ڈھونڈ لیتے ہیں, پرائے دیش میں بھی اپنی سرخو ڈھونڈ لیتے ہیں, علی والے علی والوں کی خوشبو ڈھونڈ لیتے ہیں, مسلمانوں کی آنکھوں کو نظر پھر کیوں نہیں آتے, فضائل تو میرے مولا کے ہندو ڈھونڈ لیتے ہیں. ہاں موالیوں حلالیوں مولائیوں, تمہیں یہ جشن بہت مبارک ہو, لیکن ابھی جشن جیسا ہونا چاہیے. ابھی تمہارے ناروں کی رمجھم شروع ہوئی ہے, جھماجھم موسلا دھار نہیں شروع ہوئی ہے, یہ تو کربلا ہے. یہاں فضائیں بھی عباس سے پوچھ کے چلتی ہیں, ہمارے بھی حسین کی مرضی کے تسلط میں ہیں, تمہاری سانسیں حسین کے اختیار میں ہیں. غازی کہہ دے تو سانسیں ٹوٹ جائے, غازی کہہ دے تو عمر خضر عطا ہو جائے. یہاں بیٹھے ہوئے ہو, جو مانگنا ہو مانگ لو. اے پالنے والے, ہمارے بیدی بھائی کے والدین یہ جشن منعقد کرتے ہیں, ان کو صحت اور سلامتی عطا کرنا. اور اے پالنے والے, ہمارا وہ جو فارن افیئر سیکرٹری راشد بھائی, جنہیں دنیا نے بتا دیا کہ ایسے مرض میں مبتلا ہے جو مشکل ہے, لیکن ہم تیری بارگاہ میں آئے ہیں, تو موت کو زندگی میں بدل سکتا ہے. اے پالنے والے, تجھے غازی عباس کے کٹے ہوئے شانوں کا واسطہ, جو ہاتھ تیری بارگاہ میں بلند ہے, ہاتھوں کو پھیلاؤ, باب الحوائج کے ہاتھوں کے صدقے میں ید اللہ سے بھیک مانگ لو. پالنے والے, ان کی جھولیاں بھر جائیں, ان کی مرادیں پوری ہو جائیں, ان کی زیارت قبول ہو جائے, ان کے بیمار شفا پا جائے, ان کے مقروضوں کے قرض ادا ہو جائے, ان کی اولادیں سلامت رہیں, ان کی جوانیاں سلامت رہیں, ان کی گودیں آباد رہیں, ان کی چادریں سلامت رہیں. پوری دنیا کا اردو بولنے والا مولائی اس وقت یہاں جمع ہے. میں ہیوسٹن سے جناب جمیل موسوی, جو حیدرآباد سے تعلق رکھتے ہیں اور ہیوسٹن میں رہتے ہیں, ان کے چار مصرے پیش کرتا ہوں. دل میرا خانہ کعبہ کی طرح ہے جس میں, دل میرا خانہ کعبہ کی طرح ہے جس میں میرے مولا کے علاوہ کوئی آیا نہ گیا, میرے مولا کے علاوہ کوئی آیا نہ گیا. دل
جشن ہے، شرمندہ ہونے والوں کا جشن نہیں ہے۔ دل میرا خانہ کعبہ کی طرح ہے جس میں میرے مولا کے علاوہ کوئی آیا نہ گیا۔ جشن مولا میں وہ آتے بھی تو کیسے آتے، ان سے آیا نہ گیا، ہم سے بلایا نہ گیا۔ ان سے آیا نہ گیا، ہم سے بلایا نہ گیا۔ ان سے آیا نہ گیا، ہم سے بلایا نہ گیا۔ ان سے آیا نہ گیا، ہم سے بلایا نہ گیا۔ آئیے اسی لہجے میں میں شاعر کو آواز دوں گا، اور ہمارے ہر سال جشن میں ایک دو شعر ایسے ہو جاتے ہیں جنہیں صدیوں تک یاد رکھا جائے۔ عزادار عزمی ہماری انجمن کا سرگرم کارکن، ہمارا میزبان بھی، مولا کا مدعا بھی، عجیب شان سے پڑھنے والا، لکھنوی لہجے کی ترجمانی کرنے والا، کراچی سے، میں ذرا سا توجہ چاہوں گا۔ علی کے بغض میں جنت کی بات کرتے ہیں، لہجہ سنیے گا، علی کے بغض میں جنت کی بات کرتے ہیں، ضمیر ہے ہی نہیں چھت کی بات کرتے ہیں۔ علی کے بغض میں جنت کی بات کرتے ہیں، علی کے بغض میں جنت کی بات کرتے ہیں، ضمیر ہے ہی نہیں چھت کی بات کرتے ہیں۔ انہیں نبی کا مدینہ دعائیں دیتا ہے، انہیں نبی کا مدینہ دعائیں دیتا ہے، جو حج کے ساتھ زیارت کی بات کرتے ہیں، جو حج کے ساتھ زیارت کی بات کرتے ہیں۔ میں گزارش کروں گا جناب شاعر اہل بیت عزادار عزمی صاحب سے، آپ سنیں آپ کا محبوب اور پسندیدہ شاعر آپ سے مخاطب ہے۔ اور بغیر کسی تمہید کے ایک قطع میں انجمن کے یہ پیش کرنا چاہتا ہوں، اور قطع ملاحظہ کیجیے حضور۔ سیدہ کی دعا میں رہنے دو، سیدہ کی دعا میں رہنے دو، کربلا کی فضا میں رہنے دو، خلد کی بات مت کرو مجھ سے، جشن صبر و وفا میں رہنے دو، جشن صبر و وفا میں رہنے دو۔ قطع آپ کے مزاج کا بھی، لیکن چاروں مصرے، چوتھے مصرے پر خاص توجہ، اور دوسرے مصرے پر قطع ملاحظہ کیے گا۔ علی کے عشق میں میسم کی شان باقی ہے، اور زبان کٹ گئی لیکن بیان باقی ہے۔ لیکن بیان باقی ہے، ہمارا کوئی نمازی نہیں ہے شتگار، ہمارے گھر میں غدیری اذان با۔ ایک قطعہ آپ سب کی طرف سے میں پڑھ رہا ہوں، آپ سب کے لیے خاص توجہ، اور چاروں مصروں پر میں داد چاہوں گا، ملاحظہ کیے گا۔ ایک اور نعرے صلوات کا سارا دیا، لیکن بہت جلدی جلدی دیکھیے گا، ریحان بھائی خاص توجہ، ریحان بھائی ملاحظہ کیے گا۔ ایک کربلا تیری زیارت کا یہ جذبہ، زیارت کا یہ جذبہ، کربلا تیری زیارت کا یہ جذبہ، زیارت کا یہ جذبہ، ہم کو
ملک الموت سے ڈرنے نہیں دیتا، ڈرنے نہیں دیتا۔ دیکھیں اس سے آسان مثال میں نہیں پوچھ سکتا، ہم کو ملک الموت سے ڈرنے نہیں دیتا، ڈرنے نہیں دیتا۔ اور شفیع کا غم عمر بڑھاتا ہے ہماری، بڑھاتا ہے ہمارا۔ نعرے سلوا کا سارا دیے، ایک نعرے سلوا کا سارا دیے۔ آپ آزاد بیٹھ جائیں، ندیم بھائی آ جائیں، برحالے کون نعرہ سوال کا سارا دیا۔ پھر سے چاروں مصرے ملاحظہ کر لیے، کر وہ بلا تیری زیارت کا یہ جذبہ، زیارت کا یہ جذبہ، ہم کو ملک الموت سے ڈرنے نہیں دیتا، ڈرنے نہیں دیتا۔ شفیع کا غم عمر بڑھاتا ہے ہماری، بڑھاتا ہے ہماری۔ مر کر بھی عزادار کو مرنے نہیں دیتا، مرنے نہیں دیتا، مر کر بھی عزادار کو مرنے نہیں دیتا، مرنے نہیں دیتا۔ کربو بلا تیری زیارت کا یہ جذبہ، زیارت کا یہ جذبہ، ہم کو ملک الموت سے ڈرنے نہیں دیتا، ڈرنے نہیں دیتا۔ شفیع کا غم عمر بڑھاتا ہے ہماری، بڑھاتا ہے ہماری۔ مر کر بھی مرنے نہیں دیتا، مرنے نہیں دیتا۔ ایک نعرے سلوات کا سارا دیے تو ایک مرتبہ تین شعر سے جلدی جلدی نعرے سلوات کا سارا۔ مطلع خاص توجہ، ریحان بھائی ملاحظہ کیے گا، دیکھیے گا، بالکل سادہ سا مطلع ہے۔ ہیلی ہیلی خبر دھوئے کی طرح کائنات میں پھیلی، خبر دھوئے کی طرح کائنات میں، تشنا نبی نے آگ لگا دی فرات میں، تشنا نبی نے آگ۔ اور شیر یہاں سے ملاحظہ کیے گا، جان بھائی دیکھیے گا، شاہ مہان صاحب دیکھیے گا، خاص توجہ۔ ہوگا ہوگا عبادتوں کا 72 گنا سوا، ہوگا عبادتوں کا 72 گنا سوا، عبادتوں کا 72 گنا سوا۔ وہ بلا شریک کرو دینیا تمہیں، وہ بلا شریک۔ دیکھیے یہ سادہ سا شعر ضرور سمجھ میں آ جائے گا، ملاحظہ کیے گا۔ وہ تیورا تیورا کے گر پڑے گی ایک دن یزیدیت، تیورا کے تیورا کے گر پڑے گی ایک دن یزیدیت۔ ذکر حسین کرتے رہو بات بات میں، ذکر حسین کرتے بات میں، ذکر
حسین کرتے آخری شعر اس سلسلے کا لیکن خاص توجہ ملاحظہ کیے گا عشق عشق عذاب سے بڑھ گئی آنکھوں کی روشنی عشق عذاب سے بڑھ گئی آنکھوں کی روشنی سورج دکھائی دینے لگا ہم کو رات میں سورج دکھائی دینے لگا ہم کو رات میں کون نائب سلوات کا سہارا دیے ایک مسئلہ دو تین مسئلے اور تین چار شیر لہذا کر لیے مسئلہ خاص توجہ مسئلہ ملاحظہ ہو بغضِ بغضِ ہے در دل میں ہے تو یہ خطا کچھ اور ہے بغضِ بغضِ ہے در دل میں ہے تو یہ خطا کچھ اور ہے بغض ہے در دل میں ہے تو یہ خطا کچھ اور ہے یہ خطا کچھ اور ہے اس کی سزا کچھ اور ہے یہ خطا کچھ اور ہے اس کی سزا کچھ اور ہے اور یہ بھی شعر ملاحظہ کیے گا آپ لوگوں کے لیے ہے اور ہم سے مل کر یہ زمانہ سوچتا کچھ اور ہے ہم سے مل کر یہ زمانہ سوچتا کچھ اور ہے ہم سے مل کر یہ زمانہ سوچتا کچھ اور ہے ہم علی والوں کے چہروں پر لکھا کچھ ہم علی والوں کے چہروں پر لکھا کچھ اور یہ مطلع ملاحظہ کیا گا ریحان بھائی مصر ثانی بتا چاہوں گا شاید کوئی بات ہو عشق دنیا اور عشق مرتضی کچھ اور ہے عشق دنیا اور عشق مرتضی کچھ اور ہے لو کا چلنا اور ہے ٹھنڈی ہوا کچھ اور ہے لو کا چلنا اور ہے ٹھنڈی ہوا کچھ اور ہے یہ شعر بھائی جان منو بھائی بات بات میں کر لیے گا شعر ملاحظہ کیے اور کربلا کربلا کی پشت پر پہنچے تو جنت مل گئی کربلا کربلا کی پشت پر پہنچے تو جنت مل گئی کربلا کی پشت پر پہنچے تو جنت مل گئی اس سے بھی آسان جنت کا پتا کچھ اس سے بھی آسان جنت کا پتا کچھ اور ہے یہ بھی شعر مولائیوں کے لیے ہے اور خاص توجہ جتنے مولائی میرے پاکستان ہندوستان یا پورے دنیا سے جہاں سال سے آئے ملاحظہ کیے گا ہر علی والے
خون بڑھتا ہے مگر ہر علی والے سے مل کر، خون بڑھتا ہے مگر ہر علی والے سے مل کر، خون بڑھتا ہے مگر اے نصیری تو سے ملنے کا مزہ کچھ ہو۔ نصیری کو سے ملنے کا مزہ کچھ ہے، نصیری کو سے ملنے کا مزہ کچھ اور۔ اور یہ بھی شعر دیکھیے گا، نوجوانوں کے لیے خاص توجہ ہے۔ اور کیوں نہیں وائس تیرے دل و زباں میں تال میں، کیوں نہیں وائے تیرے دل و زباں میں تال میں، کچھ اور ہے جانتا سب کو چلے کی بولتا۔ ایک نعرے سلوات کا سارا دے تو شیر سناؤ۔ شیر ملاحظہ کیے، اس طرف عشق سخیفہ، اس طرف عشق سخیفہ، اس طرف عشق غدی، اس طرف عشق سخیفہ، اس طرف عشق غدی، اس طرف عشق سخیفہ، اس طرف عشق غدی، سادہ پانی اور شربت کا مزہ کچھ اور، سادہ پانی اور شربت، کھارا کر دیں گے صاحب، کھارا پانی اور شربت کا مزہ کچھ اور ہے، سادہ پانی اور شربت کا مزہ کچھ اور۔ ایک مسئلہ، دو مسئلے، سادہ کھانا سب چلے گا، غدر کا پانی، ریحان بھائی کہہ رہے ہیں غدر کا پانی۔ بہرحال دو مسئلے، دو تین شیر۔ مسئلہ بھائی آپ دے دیے گا داد آپ اس پر، اب چاند کی طرح جو قدم آدمی کے ہیں، قدم آدمی اب چاند کی طرح جو قدم آدمی کے ہیں، قدم آدمی اب چاند کی طرح جو قدم آدمی کے ہیں، قدم آدمی کے ہیں، یہ راستے بتائے ہوئے سوالی کے ہیں، یہ راستے بتائے ہوئے سب علی کے ہیں، سب علی کے ہیں، یہ راستے بتائے ہوئے سب علی۔ اور یہ بھی مسئلہ ملاحظہ کیے گا، کاندھوں کاندھوں پر یہ فرشتے جو نیکی بدی کے ہیں، نیکی بدی کے ہیں، کاندھوں پر یہ فرشتے جو نیکی بدی کے ہیں، نیکی بدی کے ہیں، کاندھوں پر یہ فرشتے جو نیکی بدی کے ہیں، نیکی بدی کے ہیں، یہ بھی
की गली के हैं, नजफ की गली के हैं ये भी। तो खाक सार नजफ की गली के हैं, नजफ की गली के हैं ये भी। तो खाक सार नजफ की गली के हैं। और ये शेर सादा सा है, थोड़ा एक शादमान भाई एक सुर ऊंचा हो गया, बहरहाल किसी सूरत से काम हो जाएगा। मुलादा किए सब सब और मुला से पूछते हैं करबला के बाद, करबला के बाद। सिर्फ दो शेर इस सिलसिले के, सब और मुला से पूछते हैं करबला के बाद, करबला के बाद। सब और मुला से पूछते हैं करबला के बाद, करबला के बाद। चेहरे पर तेरे जख्म ये किसकी हंसी के है, किसकी हंसी के है। चेहरे किसकी हंसी के है, किसकी हंसी। चेहरे पर तेरे जख्म ये किसकी हंसी के है, किसकी जेरे। हुजूर जेरे किसा सभी का तारुफ है फातिमा, तारुफ है जेरे किसा सभी का तारुफ है फातिमा, तारुफ है फातिमा। सारे नगीने एक ही अंगुष्टरी के हैं, अंगुष्टरी के हैं। सारे नगीने एक ही अंगुष्टरी के हैं, अंगुष्टरी के हैं। हर आपके लिए हर उम्मती रसूल का जन्नत न जाएगा, जन्नत न जाएगा। हर उम्मती रसूल का जन्नत में नहीं भाई, जन्नत न जाएगा, जन्नत न जाएगा। हर उम्मती रसूल का जन्नत न जाएगा, जन्नत न जाएगा। लेकिन मकान खुल्द में हर मातमी के है, लेकिन मकान खुल्द में हर मातमी के हैं, हर मातमी के हैं। लेकिन मकान खुल्द में हर मातमी के हैं, हर मातमी के हैं। एक कथा बीच में मुझे याद आ गया, मुलादा कीजिएगा रात तवज्जो। एक नारे सलवात का सारा जाए, अच्छा पता नहीं हो सकता।
قطع آخری، کیونکہ ابھی نیا بھائی ریحان بھائی شاد مان باقی ہیں، مولانا ندیم اکبر صاحب، میری ڈیوٹی ختم ہو گئی میزبانی کی، بہرحال ایک قطع ضرور میں پڑھوں گا، قطع ملاحظہ ہو، اے غمِ شبیر تجھ کو زندہ رکھنے کے لیے، اے غمِ شبیر تجھ کو زندہ رکھنے کے لیے، روح شامل ہے پھپھی کی اور دم سجاد کا، روح تیسرا اور چوتھا مصرع خاص توجہ ملاحظہ کیے گا، روح شامل ہے پھپھی کی اور دم سجاد کا، اور تو قدم میں کربلا پہنچا دی ہر انسان تک، ایک قدم زینب